بسم الله اللهم كل وليك صلواتك على وعلى ان ساعات الليل والنهار واليوم محافظ منك يا رب محمد آل محمد باطل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ایک دفعہ پڑھ کے تین دفعہ پڑھ کے جس محمد سال ثواب کی شہزادے قبول کے واسطے مل کے سر استقبال معصوم علیہ السلام کی خاطر سارے صاحبان کھلے چہرے يا سبتي
زخمی ہوا آپ پیو حسنین
عدالت وریا سوال محمد قبول منظور فرمائے آمین آمین سر مہربان جی آواز نال سرواز بنو سبحان اللہ یہ 14 دی کچہری ہے آل محمد دی شان اتنی بلند ہے بھائی صرف تساں کلے سلوات نہیں پڑھتے وہ اللہ بھی آل محمد دے درود ہے چلو پھر سائن ہے اور نعت دیاں دو چار فضیلتاں بیان کر کے سنائیں تو میرا دل چاہتا جو میں حقیقت وچ نعت سنا نعت میں تاں پڑھ سا جو تساں ایک دم قدم اگے تشریف تھوڑا جا ماحول بنا سمجھا جو سائن جی منت آ گل ہے چلو جڑے بزرگ نو تو نہیں آ سکتے جڑے جوان نو تھوڑا تھوڑا ایک ایک قدم نظر اللہ نے آؤ بسم اللہ کرو ویکھو ہن سنن نو پہلے پڑھو سلوات آل محمد پروگرام ہے جناب بڑیاں بڑیاں نعت میں بابا جی پڑھی یہ نعت کمال جیڑی جناب کو ہن میں سناوڑ تیری کملی سے محبت ہے مسلمان پریشان میں تا ہما جو میں نوازا یا تسا نوے ہو ساڑا ایسا رشتہ ہے اسا اتھے ہی ملنا ہے تو اگلا میں ملاقات ہوں تیری کملی جان دے ہو کملی کالی کملی اٹھو بھائی بیٹھو تیری کملی سے محبت ہے مسلمانوں کو اگلی سطر تبیدا بھائی کتنے تو صحابہ تیری کملی سے محبت ہے مسلمانوں کو دشمنی ان سے ہے جو زیر کسار ہے تیری دستار کے وارث سے خفا رہتے ہیں بولو میرے نام آج جا کے شان رسول بیان کیتی گئی ربیع الاول دا مہینہ اتھے گئے ہیں بڑے بڑے ناتھان آ گئے ہیں انہیں سمجھے صرف سان ناتھان ہی ہیں لیکن خدا گواہ ہے تاریخ سنی ہے تو ساڑھے کو سنی اسائے سنا خانی نہیں کرنی اسائے فلاح بیان نہیں کرنی سلام اس پر کے جس کے گھر نسوئی تھی نہ تھا گھر نسوئی تھی نہ تھا گھر تھا نہ بجی منجی تھی نہ پیڑی تھی نہ کھانا تھا نہ پینا تھا نہ آٹا تھا نہ روٹی تھی کوئی شے نہیں مکر مارے تو سوچے تھا اللہ پہ فرما جائے میرا حبیب تو نہ ہویا تو میں کچھ نہ بنا کہتی ہیں ظلفاں دیاں قسم اچھا ہیں بڑے سونی ناز سناؤں لگا ایج غریب پیش کیتا نہیں بابا جی اسا تو پریشان ہو گئے ہیں کہ کائنات رسول ان غریب بھی تھا سکرے بس بات کتنی عجیب کہتے ہیں میں تھا ہی نتیجہ بات کتنی وہ لوگ کو جنہیں عجیب کہتے ہو مفلسی کا نصیب کہتے ہو اور جس کی جوتی علی اٹھاتا ہو اس نبی کو غریب کہتے ہو ایک اور بھائی سنا دیا
میں سیدھا روضہ رسول دی زیارت کراں رتبہ ختم رسول ایک ایک بندے تے کری نگاہ رتبہ ختم رسول میں نے سنانا کیا ہے آواز تہاڈی مدینے تے جانی چاہیے رتبہ ختم رسول میں نے سنانا کیا ہے رب کو معلوم ہے شبیر کا نانا کیا ہے رب کو معلوم ہے شبیر کا نانا کیا ہے اور جس کو کھا کھا کے محمد سا نبی پلتا رہا تو کبھی سوچ کے عمران کا کھانا کیا اجازت ہے ذرا ہوں نا سناوا تالے موڑے چو مہینہ لگ گئے اساں دو مہینے رج کے اداداری کرے ربیع الاول دا مہینہ بہت بلند باوا جی عام مہینہ نہیں رب تعالی برکت جتھے تو من ٹھار دیاں تلیاں لگیاں پنجابی دی بولن جتھے تو من ٹھار دیاں تلیاں لگیاں وہ خاک اکھیاں وچ پاواں ٹھر ٹھر جاواں بڑی سونی سطرہ ہیں بابا جی شہر دا تیرے پیر چوما اور شہر چوما جتھے تیری ڈسے نداواں ٹھر ٹھر جاواں بس اتنی دیر توفیق اصلی نوں ایک بار مدینے جاواں موج مٹاواں مدینے کرے سے کیا مر ویکھی مسکرا کے ادا پٹا اس تیرے دا گل وچ پا کے تیرے در دا سگ بن جاواں ایک لفظ ہے سردار یہ لفظ سردار صرف اور صرف مخصوص ہے محمد والا میں کسی دے تنقید نہیں کر رہا یہ لفظ صرف اور صرف محمد مصطفیٰ واسطے اللہ نے عطا اجازت دو یہ میں تھوڑی تشریح کر دوں کہ پروگرام دینا میرے سید میرے سردار مدینے والے سالہ دینے رو آپ آبا شاد رو ہاں بھائی میرے سید
ملایا نہ کر اے آل محمد کچاری منبر تے کھڑو کے کوئی تنقید نہیں کر رہا اگر سنی بھائی بیٹھے ہیں میں منبر حسین تے کھڑو کے ہاتھ بند کر آل محمد کے مقام نو سمجھ انہاں لوگا ساری زندگی رسول نو آپ کر دیتا نے دتے انہاں دا سمجھا نا کائنات رسول دی شان کیا حقیقی رشتہ دار کون ہے وارث کون ہے اصف کیا ہے نصف کیا ہے شان کیسی ہاں بھائی
صاحب بھی بننا بابا جی جڑا شعر بچا اللہ میں کیا بات شالا جی دے رہو اللہ کا بھائی اس سے شعر واسطے میں سارا قصیدہ پڑھے ساری دنیا جان لیے ذاکر میں بعد اچھا پہلے بات میں بات نہیں بولے نا من خدا کا بھائی بڑا دور راسی ہر بندہ دعا مانگتا ہے مصلی تو بیٹھ دعا مانگتا ہے مسجد دعا مانگتا ہے بار بار دعا مانگتا ہے اللہ دے گھر جا کے دعا جدا سن 2014 میں پہلی دفعہ گیا نا مدینے روضہ رسول نے زیارت کی تھی مولا تو نہیں ہے جال چھپ پایا میں ایک دعا مانگی مدینے سے ہٹ یہ سامنے روضہ ہے ان میں دعا مانگی دعا کی مانگی انداز میں کھڑا ہاں بھائی صرف مگتا دے
One ten,